अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि एक और नया दिन जो है देखना नसीब हुआ है। तो सुबह सुबह का जो आगाज़ है वो अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से हो चुका है, और दुआ है अल्लाह ताला से कि जो हर आने वाला दिन है, हर नया दिन है वो खुशियों वाला हो, सेहत और सुकून वाला हो। सबकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे और हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान को सलामत रखे। आमीन सुमा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, आज का व्लॉग। और आज हम आपसे शेयर करने लगे हैं हमारी आज के कामों की रूटीन। तो जैसे ही दिन का आगाज़ होता है तो एक लंबी सी लिस्ट होती है कि आज हमने क्या क्या काम करने होते हैं। तो चलिए आज के ब्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो सुबह सुबह का टाइम है जी, और सुबह का टाइम जो होता है वो बच्चों के लिए भाग दौड़ होती है, नाश्ते की तैयारी होती है। तो जल्दी जल्दी से हमने चाय बना ली थी, और उसके बाद जो है अब नाश्ता तैयार हो रहा है। तो बच्चे जो हैं वो स्कूल की तैयारी कर रहे हैं अभी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी गर्मियों की छुट्टियां जो ख़त्म हुई हैं तो अभी स्कूलों के जो टाइमिंग्स हैं वो अभी कंफर्म नहीं हुई हैं। तो जल्दी स्कूल से आ जाते हैं बच्चे भी। तो माशाल्लाह से ये देखें अब नाश्ता उनका तैयार हो रहा है। बस जल्दी जल्दी पहले बच्चों को नाश्ता करवाएंगे, उसके बाद जो है बाकी घर वालों के नाश्ता बनेगा। माशाल्लाह। माशाल्लाह जी। ये थी हमारी नाश्ते की थोड़ी सी रूटीन। तो हमारा दिल किया कि थोड़ी सी आपसे भी शेयर करते चलें कि हमारा बहुत ही सादा सा जो नाश्ता है। बस माशाल्लाह नाश्ता जो है तकरीबन हो चुका है, और अब जो है थोड़ा सा आपसे शेयर करते चलें हमारे आगे की जो कामों की रूटीन है। ये देखें जी, सुबह के जो रूटीन के हमारे काम हैं, सफाइयाँ वगैरह और बर्तन सारे हो चुके हैं। अच्छा, ये जो हमने कारपेट है, कमरे का जो कालीन है, थोड़ा गंदा हो गया था तो इसको हमने कुछ अर्सा पहले निकाल लिया था। तो अब मौसम आगे अच्छा हो रहा है तो इसको हमने धोकर खुश्क होने के लिए चारपाई पे रख दिया है, ताकि इसका पानी जो है सारा खुश्क हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, दिन भी बहुत अच्छा निकला हुआ है, धूप निकली हुई है। तो अब जो है दोपहर के खाने की तैयारी का टाइम हो चुका है। ये है जी हमारी आज की सब्ज़ी जो है कुल्फ़ा साग। कुछ लोग जो हैं इसको कुल्फ़ा साग कहते हैं, कुछ लोग उस लोनी साग कहते हैं, और हम जो है सराइकी ज़बान में इसको लुणक कहते हैं, या लुणक का साग कहते हैं। तो ये है जी बकरे का गोश्त। तो सबसे पहले जो है हमने कुकर में जो है गोश्त चढ़ा दिया है। प्याज टमाटर नमक हल्दी मिर्च जो है और लहसुन जो है इसमें डालकर थोड़ा सा इसको जो है बस प्रेशर लगाएंगे इसका, ताकि ये जल्दी से बन जाए।
بس ایک دفعہ اس کو ہم پریشر لگا کے اس کے بعد جو ہے اس میں گھی ڈالیں گے. جب تک گوشت جو ہے ادھر سے تھوڑا سا گل جائے گا تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی 2 پانی میں ہم اس کو دھو لیتے ہیں کلفہ ساگ کو، یا جو ہماری لونک ہے اس کو ہم اچھے سے دھو لیتے ہیں کیونکہ اس پر مٹی لگی ہوتی ہے. اچھا اس کو بنانے میں بھی کافی ٹائم لگتا ہے، تو ہم نے اس کو پہلے سے ہی بننے کے لیے دے دیا تھا کہ جب تک ہم کام دوسرے کر رہے ہیں تو یہ بھی کافی ٹائم لگتا ہے اس پہ. اور ساتھ ساتھ جو ہے لہسن بھی گوشت میں ڈال دیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جی گوشت جو ہے ماشاء اللہ وہ تقریباً گل چکا ہے، اور اب جو ہے ہم اس میں ڈال رہے ہیں اپنی لونک. اچھا اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس میں زیادہ پانی نہیں ڈلتا کیونکہ اس کا جو اپنا پانی ہوتا ہے یہ اس میں ہی پک جاتی ہے ہلکی آنچ پہ. تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ بس تھوڑا سا اس کو پکایا اور یہ بالکل ہمارا سالن جو ہے تیار ہو چکا ہے. تو ویڈیو کیونکہ زیادہ لمبی ہو جاتی تو اس لیے ہم نے بس اس کو شارٹ کر دیا ہے ماشاء اللہ، اور تھوڑا سا سلاد بھی بنا دیا تھا. یہ دیکھیں جی بہت ہی زبردست اور مزے کا ماشاء اللہ جی کلفہ ساگ کا سالن. ماشاء اللہ کھانا ہمارا ہو چکا ہے بالکل تیار. تو اگر آپ بہن بھائیوں میں سے کسی نے کھانا ہے تو بسم اللہ کیجیے. اچھا جیسے سالن ذرا خشک ہوتا ہے، جیسے شوربے والا سالن نہ ہو تو اس کے ساتھ سلاد ضرور بناتے ہیں، جیسے بند گوبھی، پیاز، ٹماٹر، شملہ مرچ وغیرہ. ماشاء اللہ. اچھا جی کھانا ہمارا ہو چکا ہے، تو جو ہمارا کارپیٹ تھا، جو قالین تھی، اس کا پانی خشک ہو چکا تھا اور ہم نے دھوپ میں اس کو اچھے سے 3-4 پائیاں بچھا کے اس کے اوپر پھیلا دیا تھا تاکہ دھوپ میں جو ہے اچھے طریقے سے خشک ہو جائے اس کا پانی. اور یہ دیکھیں جی تقریباً جو ہے وہ سوکھ چکا ہے ہمارا کارپیٹ. تو اچھا صبح جب ہم نے اس کو بچھایا تھا تو اس وقت کافی دھوپ تھی، اور اب جو ہے یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت زیادہ بادل آ گئے ہیں آسمان پہ اور دھوپ بالکل ختم ہو چکی ہے. شکر ہے کہ ہماری قالین جو ہے وہ بھی سوکھ چکا ہے. اچھا بادل اتنے گھنے اور زیادہ تھے، لگتا تھا کہ جیسے ابھی ابھی بارش شروع ہو جائے گی. تو ہم نے شکر کر کے تو جلدی جلدی سے اپنی قالین کو بند کر دیا، اور اس کے بعد جو ہے ماشاءاللہ شام کا ٹائم ہو چکا ہے. اور یہ دیکھیں جی آم جو ہے تقریباً اب ختم ہو چکے ہیں، بس یہ جو آخری ہیں کہیں سے ڈھونڈ ڈھونڈ کے تو ہم نے 64 آم کی ایک پیٹی منگوا لی ہے کہ چلو اب جو ہیں آخری اس سیزن کے آم جتنا نصیب میں ہیں تو یہ بھی لے لیتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بہت ہی زبردست بالکل پکی ہوئی پیٹی نکلی. ماشاء اللہ جی. اچھا جی آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل توسہ فیملی ولاگ کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کیجئے، اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو، ہمارے ولاگ کیسے لگتے ہیں. اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. بس یہ نکال لیے ہیں سارے آم ہم نے، تو ان کو اب جو ہے دھو کے تو فریج میں رکھ دیں گے، تو کچھ دن جو ہے یہ بس ختم ہو جائیں گے کیونکہ اب سیزن جو ہے وہ ختم ہونے والا ہے آم کا. ماشاء اللہ. تو ان کو دھو کے اور اب رکھتے ہیں فریج میں. ماشاء اللہ. اچھا جی یہ تھی ہمارے آج کے کاموں کی روٹین. تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. دل چاہا کہ آپ سے بھی شیئر کیا جائے، تو آپ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ نئی ویڈیو اور نئے ولاگ کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک اللہ حافظ.